टू प्रोग्राम व्यूज मेकर्स। मैं हूं आपके साथ शाइस्ता यूसुफ। मुल्की सियासत में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो से आया तूफान थमने का नाम नहीं ले रहा। वजीर आजम इमरान खान ने भी कहा है कि आजकल बड़ी टेप्स निकल रही हैं जिनमें जजेस के नाम आ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून की जानिब से मुसलसल इस मामले पर बयानात और मुतालबे सामने आ रहे हैं। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी, ऑपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल की तरफ से तहकीकात का मुतालबा सामने आ चुका है। आज मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने भी इसी हवाले से तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि लीक ऑडियो साबिक चीफ के खिलाफ चार्जशीट है। साकिब निसार खुद को कानून के सामने पेश करें। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार बताएं किसने आपको मरियम और नवाज शरीफ को सजा देने पर मजबूर किया है। मरियम नवाज ने कहा कि साकिब निसार ने इंसाफ का कत्ल किया, उनके खिलाफ कुदरत का निजाम हरकत में आ चुका है। मुस्लिम लीग नून के मुतालबात और तहफ़्फ़ुज़ात की अहमियत अपनी जगह, मगर बुनियादी सवाल अब भी वही है कि अगर मुस्लिम लीग नून समझती है कि सारे सबूत मौजूद हैं तो वो इस मामले को अदालत क्यों नहीं ले जाती। इस पर डिस्कशन के लिए जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तारुफ में आपसे करवा दी। हमें ज्वाइन किया है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शैब साहब ने, शौकत पराचा साहब ने, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जुनैरा अजहर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं और हमें ज्वाइन किया है अतर काज़मी साहब ने। आप तमाम मेहमानों के वक्त का बेहद शुक्रिया। जनरल साहब, साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो लीक का मामला, हुकूमत और अपोजिशन की जानिब से बयानात जारी हैं। क्या मुस्लिम लीग नून आपके ख्याल में इस पर अदालत जाएगी? नहीं जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जो पहले भी इन्होंने वीडियो लीक की थी, बड़ा सीधा सा मसला है, ये ले जाए सारी चीजें अदालत में। आज कहा जा रहा है कि ये 5वां एक इंडिकेटर निकल आया है जिससे कि साबित होता है कि वो सजा की हकदार नहीं थी। बात यह है कि अगर ये जाएं वहां पे अदालत में तो असल सवाल तो ये है कि वो मनी ट्रेल के तहत। देखिए, इन्होंने इस केस को बड़ा, आप कह लीजिए कि महारत के साथ हैंडल किया है। 2-2.25 साल लगे हैं इस ऑडियो टेप को इंग्लैंड में तैयार करवाने, और फिर जाके अहमद दुरानी से करवाई, जो इस अनहोली नेक्सस का एक बड़ा एक्टिव मेंबर है, जिसकी जिम्मेदारी ये थी कि वो ये खोज निकाल के देता कि ये पैसा आया कहां से था जिससे ये लगे। लेकिन वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जो है वो अपने मीडिया हाउस के साथ मिलकर सिर्फ इस काम पे लगा हुआ है कि वो ये साबित करे कि ये पैसा खाया या नहीं खाया, इनको सजा ऐसे दी। आप सोचिए, एक एफिडेविट जज अरशद मलिक ने भी दिया था, उसका जिक्र ये नहीं करते। अरशद मलिक का बताइए, मुझे पता है कि अरशद मलिक को पहले इन्होंने पोस्ट कराया वहां पे, फिर पैसे खिलाए उसको, फिर उसने वादा किया कि मैं दोनों में छोड़ूंगा। एंड पे उसने दोनों में से एक में छोड़ा तो फिर वो सफाइयां पेश कर रहा था। कभी जज उठ के सफाई पेश करने मुजरिम के घर जाता है? फिर उसको लेके जाते हैं मदीने, वहां जाता है। कभी ऐसा हुआ है दुनिया में जज को कोई मजबूरी है कि वो सफाई दिन पेश कर रहे? क्या मजबूरी उसकी, सवाए इसके कि उसने पैसे खाए हुए थे। अब जब वो मजबूरी के तहत जाके सफाइयां पेश कर रहा है तो ये अदारों को भी, लोगों को भी पता था कि ये पैसे खा के ये सारा खेल हो रहा है। और ये जो ताकतवर तबका है, जो ट्रक माफिया जैसे हम कहते हैं, उनके हाथ इतने लंबे हैं, वो इतने मजबूत हैं कि वो इंडिविजुअल्स को खरीद सकते हैं। अब वो सारा इस कौम को अगर अपना पैसा चाहिए तो आप भागदौड़ कर रहे हैं, बजाय इसके कि उसका साथ दिया जाए। आप एक तरफ मैनेज करते हैं कि हुदैबिया का केस गोल हो जाए, उसको टाइम बार करार दे दिया जाए, जबकि पैसा हुकूमत का खाया हुआ कभी टाइम बार नहीं होता। जो पैसा सरकारी खाया गया है वो हर हालत, हर वक्त, वो 50 साल बाद भी अगर निकालना पड़े तो निकलवाना होता है, क्योंकि वो अमानत है कौम की। तो ये सारा एक अरेंजमेंट के तहत जोर सारा इसी पे है कि जबरदस्ती कह के, भाई आपने मनी ट्रेल तो दी नहीं। सही। जो केस चला जब यहाँ पे अरशद मलिक के पास, अरशद मलिक ने इंतहाई महारत के साथ उसको मनी ट्रेल का केस बनाने के बजाय नैब पे डाल दिया कि जी आप साबित करें कि उन्होंने करप्शन की थी। जबकि केस ये था ही नहीं। केस सुप्रीम कोर्ट में चला है। एक बात की गई कि जनाब मियां साहब, आपने टेलीविजन पे आके तस्लीम किया कि ये आपके सारे एसेट आपके हैं। आपने टेलीविजन पे आके कहा कि जनाब हम सब इसके सबूत पेश करेंगे, हमारे पास सारा कुछ है, अब ले आए। तो वहां पे कतरी खत आया, जालसाजी वहां से शुरू हो गई। ठीक है, झूठ पहले से शुरू था। सही। तो ये मेरा ख्याल है कि ये ड्रामे खत्म हो जाएंगे बड़ी जल्दी, और जो बाकी जो कह रहे हैं ना कि जी वो फलां लफ्ज भी उसमें नहीं, वो ये नहीं, वो निकल आएंगे। वो भी एक
2-2.5 साल में जो टेप तैयार हुई है उसको एक चैनल ने 24 घंटे में उसका आधा हिस्सा तो खोल के रख दिया, उसको कोई थोड़ा सा और टाइम मिला तो वो बाकी भी खोल देंगे। तो ये मेरा ख्याल है कि अभी हमें समझ जाना चाहिए ये मुल्क जो लुटा है ऐसे नहीं लुटा, और इनके हमायती साथ जो हैं जो बार बैठे अमेरिका से सपोर्ट कर रहे हैं उन पे भी वो भी शर्म आनी चाहिए। ठीक है, यानी आपके ख्याल में ये ड्रामेबाजी जल्द खत्म हो जाएगी और मुस्लिम लीग नून इस मामले पर अदालत में नहीं जाएगी। आ गया शौकत पराजा साहब, अदालत से आज खुद नोटिस लेने का मुतालबा किया जा रहा है, जब सबूत हैं मुस्लिम लीग नून के पास तो फिर खुद से क्यों नहीं जाती अदालत मुस्लिम लीग नून? वैसे बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो बना हुआ है कि आज अभी जनरल साहब भी फरमा रहे थे और वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी जो तकरीर की वो 2016 वाली बातें हैं जो आज 2021 में भी जारी हैं। 3.5 साल हुकूमत करने के बाद भी वही बातें वज़ीर आज़म साहब कर रहे हैं कि वो बताएं रसीदें किधर हैं, वो बताएं पैसा कहाँ से लिया था। अगर आप 3.5 साल के बाद भी ये कहते हैं कि हम कुछ नहीं कर सके, मसला अब इन दोनों को क्लब किया जा रहा है। हमने 3.5 साल इनकी हुकूमत और 2 साल पहले ये बड़ी बातें सुनी हैं और पूरा नैब, पूरी हुकूमती मशीनरी, FIA, बला बला, पंजाब पुलिस, सब कुछ हो चुका। लेकिन सवाल अब तो ये आया है कि क्या साकिब निसार ने वाकई वो बात की? अगर वो गलत ऑडियो है तो वज़ीर आज़म साहब ने आज अपनी तकरीर में इस चीज़ को डिसएसोसिएट नहीं किया। वज़ीर आज़म साहब ने ये नहीं कहा कि साकिब निसार वाली बात गलत है, वो टेप गलत है, और जो फॉरेंसिक कंपनी ने किया उसको छोड़ें। जो हुकूमत कह रही है बार बार कल परसों से हमें कि उनकी तकारीर के मुख्तलिफ टोटे जोड़े हुए हैं, ये तो और ख़तरनाक बात है। अगर वाकई टोटे जोड़े हुए हैं तो इसका मतलब है तो साकिब निसार साहब ने ये बातें की हैं। तो सवाल आज का ये है कि क्या साकिब निसार साहब ने जो बातें की हैं वो गलत हैं या दुरुस्त हैं? अगर तो वो दुरुस्त बातें हैं तो उसकी और इम्प्लिकेशंस हैं। हुकूमत ये नहीं कह रही कि गलत बातें। वज़ीर आज़म साहब ने भी कहा जी ड्रामा किया जा रहा है ऑडियो टेप्स का बड़े अरसे से वीडियो टेप्स का भी ड्रामा हो रहा है। और जो एविडेंस जैसे आई हैं, राना शमीम साहब की बात एफिडेविट आया, वो कोर्ट में केस है, वो पता चल जाएगा राना शमीम साहब ने झूठ बोला है या सच बोला है। बिलफर्ज अगर ये सच साबित हो गया तो फिर देखिए ना, एक वो भी जज हैं, वो भी जज हैं, वो बड़े जज हैं, वो ज़रा छोटे जज हैं। और अगर वो इतने नालायक और झूठे जज हैं जो गिलगित में भेजे आपने, तो एक सेंसिटिव एरिया में झूठा जज भेज दिया फिर आपने, ये तो और जुल्म है। तो इसलिए ये ऐसी बात नहीं है, सादा बात नहीं है कि आप कह दें ड्रामा चल रहा है और टेपें ख़त्म हो गई। जो आप कह रही हैं कि इनके पास सबूत हैं और अदालत जाएं, हाँ जी, तो वो सज़ाएं किधर से मिली हैं? जिस बंदे के ख़िलाफ़ बात हो रही है वो तो चीफ जस्टिस रह चुके हैं ना। तो जब पॉलिटिशियन होते हैं, सियासतदान होते हैं, पॉलिटिक्स करते हैं, तो हर एक का चॉइस ऑफ टाइमिंग अपना होता है। मे बी वो अभी ना करें। जैसे नवाज शरीफ को हाईजैकिंग केस में इतनी बड़ी सज़ा हुई थी, फिर 8-10 साल के बाद इन्हीं कोर्ट्स ने रिलीफ दिया उनको आकर। तो वो टाइमिंग हर कोई अपना देखता है। मेरे लिए एज अ पाकिस्तानी सिटीज़न वरी समथिंग ये है कि हमारे जब बड़े बड़े ओहदों पे बैठते हैं, चाहे वो करप्शन करें, वो ऑडियो टेप्स पे फैसले करें, मेरे लिए दुख का मकाम होता है। ठीक हो गया। ज़ुनैरा, आपके ख्याल में ये जो ऑडियो टेप है या इससे पहले जो भी बयान हलफी आया, आपके ख्याल में केसेस पर इसका कोई असर होगा? वेल, थैंक यू वेरी मच। देखिए, जस्टिस खोसा की जो एक जजमेंट थी, जब जज अरशद मलिक का मामला था, हेयरिंग हो रही थी, अगर वो डिटेल्ड जजमेंट सारे पढ़ लें तो उससे पता चलता है कि जो प्रोड्यूस कर रहा है या जो प्रेजेंट कर रहा है ऑडियो टेप या वीडियो एविडेंस, अगर वो एडमिसिबल है तो जिसने पेश की है वो भी आके उसका जवाबदेह होगा। फिर उसमें उसकी टाइमिंग्स बहुत उन्होंने कहा इम्पॉर्टेंट है कि केस में किस मकाम पे जाके वो वीडियो सबमिट की गई या वो ऑडियो सबमिट की गई। वो बड़ी एक्सीलेंट जजमेंट है, मेरे ख्याल है उसको पढ़ लें तो ये पता चलता है कि जो हर तरफ से एक एहतियात बरती जा रही है कि कोई भी उसको कोर्ट ऑफ लॉ में नहीं लेके जा रहा। वो इसलिए नहीं लेके जा रहा कि उसको बहुत कुछ फेस करना पड़ेगा और चीज़ों के जवाब देने पड़ेंगे।
दूसरा, जिस फोरेंसिक ऑडिट की ये बात कर रहे हैं, अमेरिका की जिस कंपनी से वो करवाया गया है वो वहाँ की सेकंड लार्जेस्ट फोरेंसिक लैब है। ये पता होना चाहिए उनको पे किसने किया, क्योंकि प्राइवेट केसेस को अगर वो फोरेंसिक टेस्ट करते हैं तो ऑफ कोर्स दे चार्ज अ लॉट। दूसरा, जब कुछ लोगों ने उन्हें एक्सेस किया है कि वो फोरेंसिक रिपोर्ट हमें भी दे दें, तो उसमें नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट साइन हुआ हुआ है, विच मीन्स कि वो 1 या 2 या 3 लोग जिन्होंने पे किया हुआ है या जो उनके पास लेके गए हैं या जिन्होंने उनके साथ मिलकर ये सारी बातचीत की है, उनके अलावा उसकी डिटेल्ड रिपोर्ट किसी को रिलीज़ नहीं की जाएगी। तो मैं समझती हूँ कि इसमें बहुत सारे कैविएट्स हैं। इसको मैक्सिमम कोशिश ये कर रही है नून लीग कि वो बस रिलीज़ करती जाए और कंट्रोवर्शियल बनाती जाए चीज़ों को, जिसमें वो बहुत कामयाब हो रहे हैं। आज पाकिस्तान बार काउंसिल ने भी कहा है कि इसका एक इंडिपेंडेंट पैनल बनाएं, कोई ट्रुथ फोरम बनाएं जो इसका नोटिस ले। इससे बहुत साख ख़राब हो रही है अदलिया की। लेकिन द क्वेश्चन इज़ कि वो इंडिपेंडेंट लोग कहाँ से आएंगे? सहाफ़ी भी इंडिपेंडेंट नहीं है। बाय इंडिपेंडेंट आई मीन न्यूट्रल। तो जब चीज़ें इतनी डिवाइडेड हैं तो दिस इज़ अ वेरी डिफ़िकल्ट टाइम फॉर अस टू अंडरस्टैंड कि किसने क्या कहा, किसने क्या किया। हाँ, ये बात सच्ची है कि जो कुछ आज एडमिट किया मरियम नवाज़ ने, एक मीडिया स्ट्रेटेजिक मीडिया सेल पूरा चल रहा था, वो किसी पब्लिक ऑफिस होल्डर में उस वक्त होल्डर नहीं थी, फिर भी उसको चला रही थी। कैबिनेट की मीटिंग्स भी वो चेयर किया करती थी। बहुत कुछ फिर खुलेगा। तो क्या हमने पीछे जाते जाना है सिर्फ नवाज शरीफ को छुड़वाने के लिए या फिर अपने पॉइंट स्कोरिंग ठीक करने के लिए? क्योंकि नून लीग ने ये पीटीआई ने ये नैरेटिव लिया हुआ है कि हम चोरों को पकड़ेंगे, या हमने आगे जाना है। तो ये एक बड़ा क्रिटिकल स्टेज है और इसको मेरे ख्याल है अदलिया को नोटिस लेके किसी ना किसी तरह ठिकाने लगाना पड़ेगा। आपके ख्याल में मुजम्मिल सहरवर्दी साहब, अब तक जो कुछ भी आया हमने देखा वो नून लीग की फेवर में गया। किसी और की फेवर में कोई क्लिप, किसी और जमात की फेवर में कोई क्लिप क्यों नहीं आता? इस वक्त मुल्जिम के कटहरे में वो खड़े हैं कि मुल्जिम के कटहरे में है उसी ने अपने हक में शवाहिद देने हैं ना, जिनके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, जो हनीमून मना रहे हैं, उनके ऑडियो और वीडियो क्लिप्स तो तब आएंगे ना जब वो मुल्जिम के कटहरे में खड़े होंगे। और जहाँ तक ये बात है कि अदालत अगर जैसे शमीम के एफिडेविट पर सू मोटो हो सकता है, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के नोटिस हो सकते हैं, तो इस ऑडियो पे क्यों नहीं हो सकता? सुप्रीम कोर्ट को सू मोटिव लेना चाहिए। जब आपने जस्टिस शमीम के एफिडेविट पर सू मोटिव लिया है, कंटेम्प्ट नोटिसेस दिए हैं, तो आप इस ऑडियो पे भी सू मोटिव ले लें। सब लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आज मरियम नवाज ने कर दिया, आप कर लें। पाकिस्तान में इसका फोरेंसिक करा लें, टेप मौजूद है, एक फोरेंसिक रिपोर्ट उन्होंने अपनी वेबसाइट पर भी डाली हुई है। आप उन्होंने अमेरिका से कराई है, आप जर्मनी से करा लें इसका फोरेंसिक किसी टॉप की लैब से, और ले आए एक इंटरनेशनल रिपोर्ट के ये झूठी है या सच्ची है। और सबसे बड़ी बात है, हुकूमत क्यों बोल रही है वेयर इज साकिब निसार? वो कहे ना आकर के ये मेरी आवाज़ नहीं है, ये डॉक्टर्ड है, मैं इसका फोरेंसिक कराना चाहता हूँ, ये मेरे ऊपर इल्ज़ाम है। वो तो ऐसे दुबक के बैठे हैं जैसे उनकी चोरी पकड़ी गई है। कहाँ कहा है उन्होंने मीडिया में आकर? कहीं ऑन कैमरा कहा है? किसी अदालत में कहा है जाकर? कोई डेफेमेशन सूट फाइल किया है? किसी कोर्ट में पिटिशन दी है कि मेरी साख को ख़राब किया जा रहा है? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उन पर इतने इल्ज़ामात लग रहे हैं, वो घर आराम से बैठे हैं जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। इधर वज़ीर आज़म से लेकर सारे वज़रा की फौज जफर मोज को वक्त पड़ा हुआ है कि ये क्या हो गया, हालांकि वो इस मामले में फरीक भी नहीं है। उनका क्या ताल्लुक है इस मामले से? या कोर्ट को सू मोटिव ले लेना चाहिए, या साकिब निसार साहब को जाना चाहिए कि मेरी साख खराब हो रही है, मेरी कैरेक्टर पे बात आ रही है, मैं उसके डेफेमेशन का जाऊंगा, अमेरिका में कर लें, बरतानिया में कर लें, पाकिस्तान में कर लें, जहां करना चाहते कर लें, सारी दुनिया अवेलेबल है उनको ये अब इंसाफ के लिए। लेकिन अगर वो कहेंगे मैं नहीं जाता और आप दूसरों को कहेंगे वो जरूर जाएं, तो जैसे शमीम पर वो गए हैं, वो कोर्ट ने सू मोटिव लिया है ना, इस पर भी ले लें और करा लें। चले जर्मनी से करा लें, फ्रांस से करा लें, कहीं से करा लें। इसका दूसरा फोरेंसिक बड़ी है ना टेप, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा कि है या नहीं है। और अगर साकिब निसार साहब ने ये फिक्रे कही हैं तो मेरा ख्याल है इट्स अ वेरी गुड केस कि एक चीफ जस्टिस पाकिस्तान कह रहा है कि उनको सजा देने के लिए मेरे ऊपर दबाव था, इस बेटी की बनती नहीं है लिहाजा देनी है। इसके बाद और क्या सबूत चाहिए? जब मुल्क का चीफ जस्टिस एक बात कह रहा है और वो साबित हो रही है तो इट्स एनफ। इस बात पर तो मेरा मतलब है कि मजीद कोई गुंजाइश ही नहीं रहती अगर ये टेप जेन्युइन है। अगर नॉन जेन्युइन है तो सजाएं दे दें, ठीक हो गया, मजीद सजाएं दे दें। आज आपको 3.5 साल बाद ठीक है। अतर काज़मी साहब, आपके ख्याल में क्या पूरे मामले की तहकीकात के लिए कोई कमीशन कायम होना चाहिए?
دیکھیں جی تحقیقات ضرور ہونی چاہیے، پر ایک چیز جو بالکل جس چیز کا انہوں نے اعتراف کیا ہے مریم نواز صاحبہ نے کہ یہ میری آڈیو ہے اور میں نے یہ حکم دیا تھا کہ اس چینل کو اشتہار مت دو. ہم اکثر مثبت رپورٹنگ کی بات کرتے ہیں، ہمارے بہت سارے دوست، یہ تھی مثبت رپورٹنگ. اگر آپ مثبت رپورٹنگ کریں گے تو آپ کو اشتہارات ملیں گے، اگر نہیں کریں گے تو آپ کو اشتہارات نہیں ملیں گے. دوسری بات، دوسرا بیانیہ یہ کہ اس ملک کے اندر میڈیا آزاد نہیں ہے، کسی کو بولنے کی آزادی نہیں ہے. کتنی پریس کانفرنسیں ہوتی ہیں، آج پھر پریس کانفرنس کے اندر عدلیہ کو بھی نشانہ بنایا گیا، فوج کو بھی نشانہ بنایا گیا. مسئلہ یہ ہے کہ کیس آپ کے اوپر ہے، ثبوت آپ نے دینے. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ اتنے زبردست آپ کے پاس شواہد ہیں تو یہ عقل مانتی ہے کہ آپ اس کو عدالت میں کیوں نہیں لے کے جا رہے. آپ عدالت میں لے کے جائیں اور بری ہو جائیں. عدالت میں آپ لے کے نہیں جانتے، اس لیے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے میڈیا میں اپنے میڈیا کے وکیلوں کے ذریعے کیس لڑنا ہے، اس کو کنٹروورشل بنانا ہے. دوسری بات یہ کہ رانا شمیم صاحب کی بات ہوئی کہ رانا شمیم صاحب جج تھے، وہ جناب ان کو جج تعینات عدلیہ نے نہیں کیا تھا، ان کو نواز شریف صاحب کی حکومت نے کیا تھا. وہ مسلم لیگ نون کے نائب صدر تھے وکلا ونگ کے سندھ کے. تو یہ پورا نیکسس ہے ایک، اور بیسیکلی جو آج ثاقب نثار کے ساتھ ہو رہا ہے اس کو سمجھنے کے لیے آپ کو نہال ہاشمی کی وہ تقریر دوبارہ سننی پڑے گی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ نواز شریف سے حساب مانگتے ہو، آج حاضر سروس ہو، کل ریٹائرڈ ہو جاؤ گے. تمہارے لیے، تمہارے بچوں کے لیے، تمہارے خاندان کے لیے پاکستان کی سرزمین تنگ کر دیں گے. یہ وہ پورا جو طریقہ کار ابھی ہے نا، یہ وہی چل رہا ہے. ریاست کے اوپر، عدلیہ کے اوپر، ہر ادارے کے اوپر پریشر ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیس عدالتوں میں لڑا نہیں جا رہا. بھائی آپ اتنے عرصے سے 2 سال سے جو کیس چل رہا ہے، آپ نے کتنی دفعہ ایڈجسٹمنٹ لی ہے، کتنی دفعہ کہا ہے کہ جناب یہ آگے کر دیں ہماری، آپ اگلی ڈیٹ ہمیں دے دیں. تو آپ اپنا، اگر آپ کے پاس ثبوت ہیں تو آپ ثبوت عدالت میں دے دیں. اور بات ابھی تک وہی اس لیے ہو رہی ہے 2016 کی کہ پاناما میں جو چیز آئی تھی اور جو میاں صاحب کے صاحبزادے نے ہمارے قومی ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہا تھا، نیشنل ٹی وی پہ، کہ الحمدللہ یہ 4 فلیٹ ہمارے ہیں، ابھی تک اس کی منی ٹریل نہیں دی، ابھی تک اس کی ایک رسید نہیں دکھائی، اور ریاست پوری کو کٹہرے میں کھڑا کر دیا. اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ہم آزادی رائے کے بھی چیمپئن بن گئے ہیں، ہم جمہوریت کے بھی چیمپئن بن گئے ہیں. اور حالت یہ ہے کہ اپنے دور میں جو چینل ایسی خبر دے جو آپ کو پسند نہ آئے اس کے اشتہار بند کروا دو. تو یہ تو بڑا ان کی، آپ ایک طرف سے کہہ سکتے ہیں کہ مختلف ان کے اوپینینز ہیں جو وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہوتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے زنیرہ، آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ عدلیہ کو یہ جو اس کے ڈبل سٹینڈرڈز ہیں نا، کہ ایک عام آدمی تو روز کچہری جاتا ہے، کبھی جج بیٹھا ہے، کبھی نہیں بیٹھا، کبھی وکیل نے کچھ کر دیا، اس کی آلموسٹ زندگیاں گزر جاتی ہیں، لیکن ان کا انصاف نہیں ملتا، مسئلے کا حل نہیں ملتا. اور کہاں اشرافیہ جو ہے وہ آ کے کتنی دفعہ ایڈجرنمنٹ لے کے گئی ہیں. ایک دفعہ ان کے وکیل نے کہہ دیا جی آج تو میں مصروف ہوں، یہ آج کی بات ہے، آج ان کے وکیل مصروف ہیں، انہوں نے اگلی ڈیٹ دی، انہوں نے کہا جی میری بیٹے کا ولیمہ ہے. اچھا جی، بیٹے کے ولیمے سے بھی انہوں نے پھر کہا ٹھیک ہے اس سے اگلی ڈیٹ دے دیتے ہیں. اس کے بعد وہ ٹویٹر پہ شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ بڑا فل پروٹوکول دیا اسلام آباد کی پولیس نے ان کو. تو یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں نا، یہ دس از ویری گڈ. میرے خیال ہے یہ تو چھوڑ دے کون پی ٹی آئی کا ہے، کون نون لیگ کا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک برانڈ آف پولیٹیشینز اینڈ جنرلز اینڈ ججز ہے جس کے لیے انصاف کے تقاضے بالکل ڈفرینٹ ہیں، عام آدمی کے لیے بالکل ڈفرینٹ ہیں. تو یہ کب تک چلتا رہے گا؟ عدلیہ کو اس چیز کو بھی ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے جنرل صاحب، آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ میں بھی ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں. اگر شمیم کو انہوں نے اپوائنٹ کیا تھا تو ثاقب نثار کو کس نے اپوائنٹ کیا تھا؟ وہ کوئی کریئر جج نہیں تھے. اور آپ کو یاد ہے کہ ملک کے صدر جو اپوائنٹمنٹ کا اس وقت اختیار رکھتے تھے، ثاقب نثار نے کہا تھا میں صدر کی بات نہیں مانوں گا، میں اپنے چیف کی بات کروں گا. افتخار چودھری صاحب کی بات کر رہے تھے. یہ پولیٹیکل اپوائنٹیز ہوتے ہیں. اگر نہیں ہے علم تو یہ سارے پولیٹیکل اپوائنٹیز ہوتے ہیں. افتخار چودھری صاحب نے گردن پہ ہاتھ رکھ کے یوسف رضا گیلانی کی اس وقت حکومت تھی، ایک تو ان کو ڈسکوالیفائی کیا، میں اس کی بات نہیں کرتا، ججوں کی اپوائنٹمنٹ کا سارا اختیار اپنے ہاتھ میں رکھ لیا. کہاں تھے سارے اپوزیشن والے؟ اس میں نون لیگ بھی تھی، اس میں پی ٹی آئی بھی تھی، اس میں سارے تھے. وہ تو افتخار چودھری کے پاس تھے. تو بھائی یہ کوئی ایک رانا شمیم نہیں ہے جس کو اپوائنٹ کیا گیا. خود خواجہ شریف بھی پہلے تھا، وہ بھی کسی نے اپوائنٹ کیا تھا. یہ پارلیمنٹ کی کمیٹی سے ہوتے ہیں. ارے کدھر یار پارلیمنٹ کی کمیٹی سے آتے ہیں؟ پارلیمنٹ کی کمیٹی ایک ڈاکخانہ ہے. پارلیمنٹ کی کمیٹی ایک ڈاکخانہ ہے بھائی. پارلیمنٹ کی کمیٹی اپوائنٹنگ اتھارٹی نہیں رکھتے. ثاقب نثار نہیں تھا، رانا شمیم کا پورا خاندان مسلم لیگ نون میں ہے. آپ کیا بات کر رہے ہیں حضرت؟
آپ کا چونکہ جی چاہ رہا ہے ان کو چھٹی دینے کے تو اس کے لیے آپ بالکل یہ کہانی بنا سکتے ہیں, لیکن یہ تو مسلم لیگ کے ممبر تھے, عہدیدار تھے. آپ مکس اپ کر رہے ہیں چیزوں کو. ثاقب نثار کبھی بھی مسلم لیگ کا ممبر نہیں رہا, نہ ہی بات مسلم لیگ کی نہیں ہو رہی, بات ہو رہی ہے کہ یہ بھی تو انڈیپینڈنٹ لائرز آتے ہیں نا, ان کی بھی اپنی سائٹ ہوتی ہے. میں تو خواجہ شریف کی بات بھی کر گیا آپ کے سامنے, میں تو خواجہ شریف کی بات بھی کر گیا کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ ہی غلط ہے یہاں پر, کہ جس کا دل کرے اٹھا کے جج بنا دے اس کو. درست ہے کہ ججز اپوائنٹمنٹ طریقہ درست نہیں ہے, لیکن یہاں پہ تو آپ بڑا مطلب اس سے بڑی اور دھاندلی ہو کیا سکتی ہے کہ آپ پارٹی عہدیدار کو جا کے ایک جج لگا رہے ہیں. آپ اس سے کیا توقع کریں گے؟ وہ پارٹی کا کام نہیں کرے گا تو اور میرا کرے گا آگے. پارٹی کو عہدیدار ہے بھائی, پارٹی کے ساتھ وفاداری کا حلف لیا ہوا اس نے. اگر وہ بات ہو رہی ہے تو احتساب عدالتوں کے جج لگانے کا آج بھی اختیار اپنے ہاتھ میں لیا گیا ہے. میں ایک اصول کی بات کر رہا ہوں کہ جج اپوائنٹمنٹ کا طریقہ ہی غلط ہے. ٹھیک ہے, آپ دونوں کا پوائنٹ آ گیا. ٹھیک ہے ناظرین, جج صاحب اصول آپ یک طرفہ اپلائی کر رہے ہیں. آج بھی جو جج جس کو آپ کہتے ہیں ملک ارشد, وہ انہوں نے لگایا تھا, ناصر جنجوعہ نے اور ناصر بٹ نے ڈھونڈا تھا, وہ اس کے گھر پیسے دینے گئے تھے. یہ جتنا بشیر میمن وغیرہ یہ ایک انہولی نیکسس تھا. جنرل صاحب میں یہی بات کر رہا ہوں کہ جج تعیناتی کا طریقہ ہی غلط ہے. میں یہی بات کر رہا ہوں ایگزیکٹلی. حوصلہ رکھیے. جنرل صاحب ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. مزمل صاحب بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں, عطر کاظمی صاحب بھی کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. مزمل صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ اب جنرل صاحب نے کچھ چوتھی پانچویں دفعہ کہا ہے کہ جی جنرل ارشد ملک کو پیسے دینے گئے تھے. بھائی ریاست اس رشوت کا کیس کیوں نہیں چلاتی ہے؟ کس نے روکا ہے ریاست کو اس کے اوپر رشوت کا کیس چلانے کے اوپر؟ چلائیں نا, یہ کیس کیوں نہیں بناتی ہیں؟ صرف آپ بھی تو ایک یک طرفہ میڈیا ٹرائل ہی کر رہی ہیں نا کہ اس کو پیسے دیے وہ پارٹی. اگر جسٹس شمیم کا ایفیڈیوٹ غلط ہے تو کورٹ نے سو موٹو لیا ہے, ان کو بلائیں, قرآن پر حلف لیں, اس کے بعد سزا دے دیں جسٹس شمیم کو. لیکن جب کورٹس بھی اس ڈر رہی ہیں کہ ساتھ ثاقب نثار کو بھی بلانا پڑ جائے گا, ثاقب نثار کو بھی بلانا پڑ جائے گا, وہ کسی عدالت میں آنے کو تیار نہیں ہے, وہ کسی جگہ حلف دینے کو تیار نہیں ہے, وہ کسی جگہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بات کرنے کو تیار نہیں ہے. لہذا ان کو بچانے کے لیے سارے انہیں دوسری طرف ڈالا جا رہا ہے. بریک کی جانب بڑھنا ہے. جی ارشد ملک جو ویڈیو سکینڈل ہے اس میں جو کردار ہیں جن کا نام ہے وہ ملک کے اندر ہی نہیں ہے, تو وہ اس وجہ سے ان کے اوپر کیس کرنا یا ان کو پکڑنا وہ تو ایک علیحدہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اتنے زیادہ ثبوت ہیں, وہی میں بار بار کہہ رہا ہوں, چاہے کوئی بھی جج ہو, کوئی بھی ہو, کسی کے خلاف بھی آپ کے پاس ثبوت ہیں تو ہر چیز کا فورم موجود ہے پاکستان کے اندر. آپ پاکستان کے اندر اس کو کیوں نہیں کرتے؟ آپ کہتے ہیں جی ہمارے بچوں کے اوپر پاکستان کے قانون کا اطلاق نہیں ہوتا, آپ کے اوپر تو ہوتا ہے نا, آپ کے اوپر کیسز ہیں, آپ اس کو پاکستان کی عدالت میں رکھ دیں. سمپل از دیٹ. بار بار اس میں بحث ہی ختم ہو جائے گی اور سچ اور جھوٹ سب کے سامنے آ جائے گا. ٹھیک ہے, آپ سب کا پوائنٹ آ گیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس معاملے پر از خود نوٹس لیتی ہے یا پھر نون لیگ عدالت کا رخ کرتی ہے. ناظرین بریک لیں گے اور جب بریک سے واپس آئیں گے پھر اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. حکومت کی طرف سے بر وقت کامیاب مذاکرات نہ کر سکنے کی وجہ سے ایک اور بحران سر پر آ گیا ہے. کراچی، لاہور اور اسلام آباد سمیت ملک بھر میں پیٹرول بحران کا خدشہ پیدا ہو گیا. پیٹرول پمپس ڈیلرز ایسوسی ایشن نے ملک بھر میں کل ہڑتال کا اعلان کر رکھا ہے اور حکومت تاحال ڈیلر مارجن 6% تک کرنے پر راضی نہیں ہے، جس کی وجہ سے معاملہ لٹکا ہوا ہے. سوال یہ ہے کہ حکومت کیا کل تک پیٹرول پمپس ڈیلرز ایسوسی ایشن کو منانے میں کامیاب ہو جائے گی؟ زنیرہ، کراچی، لاہور اور آباد سمیت ملک بھر میں پیٹرول بحران کا خدشہ ہے. بحران سے نمٹنے کے لیے کیا آپ کے خیال میں حکومت کوئی اقدامات کر رہی ہے؟ میرے خیال ہے نومبر کے فرسٹ ویک سے بھی پہلے سے ان سے بات چیت چل رہی ہے. 2 سے 3 میٹنگز ہو چکی ہیں اور کل کی میٹنگ جو ہے اس میں حماد اظہر نے کہا تو یہی ہے کہ چیزیں ڈیسائیڈ ہو جائیں گی. بٹ مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ کلیکٹیولی ہم اس ملک کو لے کے کدھر جا رہے ہیں. مجھے یاد ہے جب کووڈ سٹارٹ ہوا تھا اور اسکولز بند ہوئے تھے تو جو اسکولز ایسوسی ایشن کے صدر تھے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم بالکل گورنمنٹ کا حکم نہیں مانیں گے اور ہم اسکولز کھول رہے ہیں، جو آنا چاہتا ہے آئے اور جو فیس نہیں دے گا ہم اسے اسٹرک آؤٹ کر دیں گے. جب ان سے بات کی گئی کہ اٹ از اباؤٹ دا لائفز آف دا پیپل
پیپل, بچوں کی زندگیوں کا سوال ہے. اس وقت بہت سخت ویو تھی, جو پہلی ویو تھی, اف یو ریممبر, تو انہوں نے کہا کہ ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے, یہ تو ہمارا بزنس ہے, ہمیں اس سے غرض نہیں ہے کہ بچوں کی صحت ہے یا کس کی ہے. اور انہوں نے یہ نیشنل ٹی وی پہ بالکل بلنٹلی کہا. اسی طرح آپ تاجروں کو دیکھ لیں, جب ان سے ٹیکسز کی بات ہوتی ہے وہ باہر نکل آتے ہیں. ابھی ان کو اپنے مارجن کی پڑی ہوئی ہے, جبکہ آپ جس مرضی پیٹرول پمپ اونر سے جا کے بات کر لیں, اس وقت سب کو پتہ ہے کہ جو آئل ریلیز کرنا ہوتا ہے مارکیٹ میں وہ رشیا اور سعودی عربیہ نہیں کر رہے اور اوپیک کنٹریز نہیں کر رہے, جس کی وجہ سے بہت زیادہ سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کا ڈیفیسٹ چل رہا ہے. تو اس کو ریزالو کرنے کے لیے امریکہ نے کہا ہے کہ ہم ریلیز کرنا شروع کر رہے ہیں. سو یہ اوور آل ایک ٹریڈ زون میں اس وقت اس طرح وار چل رہی ہے پوری دنیا میں, تو اس میں یہاں پہ قیمتیں بھی زیادہ ہو رہی ہیں, باقی مہنگائی میں بھی لوگ پس رہے ہیں, تو یہ اپنا مارجن کم نہیں رکھ سکتے. یعنی ان کو صرف اپنا بزنس چاہیے, چاہے ان کے ارد گرد جتنا مرضی کوئی کیوس کریٹ ہو جائے. سو جب مشکل آتی ہے, ابھی مشکل آئی ہوئی ہے, مہنگائی ہے, حکومت ذمہ دار ہے, اس کو ہم سب نے مل کے کاٹنا ہے. لیکن ہر کارٹل اور ہر ہولڈر اگر اس طرح نکل آئے گا اپنے اپنے مارجن کے لیے, تو بات کیسے بنے گی؟ سو دس از آلسو اے کوسچن کہ ٹف ٹائمز میں آپ نے ایز اے نیشن کیسے بیہیو کرنا ہے. ٹھیک ہے. اطہر کاظمی صاحب, آپ کے خیال میں اس دور حکومت میں ہر مسئلہ بحران کی شکل کیوں اختیار کر جاتا ہے؟ کیا حکومت مذاکرات نہیں کر پاتی ٹھیک سے, یا قائل نہیں کر پاتی؟ دیکھیں, اب یہ جو چیز ہے نا, یہ ایک پرائیویٹ ایسوسیشن ہے, ڈیلرز کی ایسوسیشن ہے. اگر حکومتی سطح کے اوپر کوئی چیز ہو, آپ کو پتہ ہے اکتوبر کے مہینے میں حکومت نے ایف آئی آرز وغیرہ بھی درج کروائی تھی اوگرا کے سینئر افسران کے خلاف, اور اس میں کچھ دیگر کمپنیز کے لوگ وغیرہ بھی تھے جب پیٹرول کا مسئلہ ہوا تھا, جب پیٹرول کی انکوائری کمیشن کی رپورٹ آئی تھی. تو اس کے بعد پھر وہ لوگ چلے گئے ہائی کورٹ, لاہور ہائی کورٹ سے کچھ لوگوں نے ریلیف لی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں پہ حکومت کوئی فوجداری قدم اٹھا سکتی ہے یا حکومت کی جورسڈکشن ہے, وہاں پہ تو حکومت کر سکتی ہے. لیکن اب ایک پرائیویٹ ایسوسیشن ہے, اس کے اوپر حکومت کس طرح زور زبردستی کر سکتی ہے؟ بات وہی ہے جو ابھی زنیرہ نے کی ہے کہ بحیثیت قوم ہم کس طرف جا رہے ہیں, کہ یہ وہ ڈیلرز ہیں جو عرصہ دراز سے پیسے کمائے جا رہے ہیں. اب حکومت نے اپنی لیوی وغیرہ بھی کم کی اور اس وقت مشکل حالات ہیں, تو کچھ عرصہ اگر ان کا پروفٹ مارجن کم ہو جائے گا تو یہ برداشت نہیں کر سکتے. لیکن یہ وہی چیز ہے جو ہمیں پورے اپنے معاشرے کے اندر نظر آتی ہے. اس وقت ہمارے معاشرے کی پستی کی حالت یہ ہے, پستی کا عالم یہ ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر ایک کانفرنس ہوتی ہے جس کا مقصد قانون کی عملداری, رول آف لا ہوتا ہے, جہاں پہ ہمارے ملک کے چیف جسٹس کو بلایا جاتا ہے. لیکن اسی کانفرنس کے اندر ایک مفرور مجرم سے تقریر کروائی جاتی ہے. تو جس معاشرے کے اندر لوگوں کے مورلز کی یہ حالت ہو, وہاں پہ پھر اس طرح کی کسی ایسوسیشن یا ڈیلرز سے ہم کیا امید رکھ سکتے ہیں کہ وہ کیا کوئی ایسا کام کریں گے جس سے ملک اور قوم کا فائدہ ہوگا؟ تو ایک وہی دوڑا, ہر کسی کی دوڑ ہے کہ بس اپنا پروفٹ بنائی جاؤ, خود کھائی جاؤ, خود کمائی جاؤ, اور وہی چیز ہمیں یہاں پہ نظر آ رہی ہے. لیکن حکومت کا فرض بنتا ہے حکومت میں وہ, تاکہ عوام کو مشکل نہ ہو, تو کوئی نہ کوئی حل تو اس کو نکالنا چاہیے حکومت. ٹھیک ہے جنرل صاحب, عوام ایک اور بحران کا سامنا کرنے کے در پر ہے. اگر یہ ہڑتال جو کل ہونے جا رہی ہے ایک دن سے آگے چلی گئی تو آپ کے خیال میں کیا ہوگا؟ دیکھیے, عوام کے لیے تو مشکلات ہیں دونوں طرف. اگر ان کی بات مان لی جائے, ان کا مارجن بڑھا دیا جائے, عوام کو پیٹرول ملے گا لیکن مہنگا ملے گا, کیونکہ حکومت نے تو اپنے ٹیکسز جتنے کم کر سکتے تھے انہوں نے کر دیے. پچھلے دنوں جب قیمت بڑھانے کا وقت آیا انہوں نے نہیں بڑھنے, 5 روپے یہ بڑھانا چاہ رہے تھے جو میرے خیال اپنے مارجن کی وجہ سے, لیکن وہ اوگرا کی ریکمنڈیشن حکومت نے نہیں مانی. اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت اگر کچھ کر رہی ہے تو عوام کے مفاد میں کر رہی ہے, کیونکہ ان کی جیبیں تو پہلے بھی بڑی بھری ہیں. اب اگر ان کے مارجن سیدھے کر دیے جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو اپنے کمائی سے غرض ہے, عوام کی مشکلات سے تو وہ غرض کوئی نہیں ہے ان ڈیلروں. ہفتہ پہلے یہاں پہ چیکنگ ایک ہوئی, سروے ہوا, اور ڈی سی کے آرڈر پہ یہ جا کے پیٹرول پمپ اسلام آباد کے تمام پیٹرول پمپ جو ہیں ان کی 1-1 لیٹر کی جب بوٹل بھر کے دیکھی تو وہ کم دے رہے تھے. یعنی ایک طرف وہ بےایمانی بھی, دوسری طرف یہ کہ آپ کی جیبیں بھی کاٹنی ہے. ملک پہ مشکل حالات ہوں, قرضے سے ملک جی رہا ہو, کچھ بھی ہو, عوام کہتے ہیں ہم جس کے ہاتھ جو لگتا ہے وہ کہتا ہے میں بوٹی آپ کی پوری توڑوں گا, آپ کے جسم سے میں نوچوں گا. تو یہ میرا خیال ہے حکومت کو اور عوام کو مل جانا چاہیے, اس چیز پہ سختی سے کھڑے ہو جانا چاہیے. اور اگر حکومت اور عوام مل گئی تو ان کی ضرورت نہیں ہے, یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. ہم نے بہت چھوٹ دی ہوئی ہے, تاجروں کو کہا کہ جناب آپ اپنے آئی ڈی کارڈ لوگوں کے نوٹ کریں گے اور پیسہ 50,000 سے زیادہ کی کوئی خرید و فروخت کرتا ہے تو وہ رجسٹر کرائیں. وہ سڑکوں پہ آ گئے. یعنی آپ حکومت کو سب کو برا بھلا کہتے رہیں,
जहां अपनी जात आती है कोई भी ना टैक्स देने को तैयार है, ना कोई अपने मार्जिन को कम करने के लिए तैयार। तो फिर इस तरह तो कौमें नहीं जीती ना। मेरा ख्याल है कि इस स्टेज के ऊपर अगर सख्ती भी उठानी पड़ती है तो इनको बिल्कुल सबक सिखाना चाहिए, ताकि इनको अंदाजा हो कि जिस मुल्क में रह रहे हैं उसके साथ भी कोई वफादारी है, उसके लोगों के साथ भी आपकी कोई वफादारी होनी चाहिए। सिर्फ अपने कुनबा, अपने खानदान की लूटमार की तरफ तवज्जो नहीं होनी चाहिए, यहाँ के लोगों का भी कोई हक है आपके। ठीक हो गया। शौकत पराचा साहब, आपके ख्याल में क्या हुकूमत आवाम को पेट्रोल बहरान से बचा सकेगी? वैसे बड़े दिलचस्प मेरे लिए बातें हैं आपके प्रोग्राम में कि अब आवाम भी पस्ती में चले गए हैं। इस बार तो प्राइवेट एसोसिएशन है। पिछले साल जब दुनिया में मुफ्त पेट्रोल मिल रहा था तो वो क्या था? वो आवाम की पस्ती थी, माशरे की पस्ती थी, वो लोगों ने लूट खसूट की थी। किधर है नदीम बाबर, और उसको हटाया क्यों गया था? ये बड़ी फ्लिमजिकल सी थॉट्स नज़र आ रही हैं कि माशरा गलत हो गया। भाई गवर्नमेंट का मतलब है गवर्नेंस। ये सारे मामलात गवर्नमेंट ने हैंडल करते हैं। क्या पहली बार हड़तालें हो रही हैं मुल्क में? मसलन मैं 25 साल से जर्नलिस्ट हूँ, मैंने खुद बड़ी हड़तालें कवर की हैं। ये नहीं है कि कोई पहली दफ़ा सारे, यानी ऐसा इंप्रेशन दिया जा रहा है कि हम बड़े अच्छे हैं, बड़े एफिशिएंट हैं और सारा माशरा हमारे ख़िलाफ़ चला गया है। मैंने आपको एग्जांपल दी, नदीम बाबर किधर है? अगर वो पिछले साल वाले क्राइसिस में मुलव्वस नहीं था तो फिर उसको हटाया क्यों गया था? और जब हटाया गया था तो फिर उसका क्या हुआ? डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा को हटाया गया, उसका क्या हुआ? वो एक और सिंगापुर से खातून आई थी, वो किधर गई? अगर वो किसी और वजह से नहीं, करप्शन या मिस एप्रोप्रिएशन, एम्बेजलमेंट, इनएफिशिएंसी, जो भी आप कह लें, हटाया तो गया इन वजूहात की बिना पर, किसी भी वजह से। तो कोई ऐसी बात हुई, कोई तहकीकात चली? अभी कल ही मैं शुक्रिया अदा करता हूँ एडवाइज़र ऑन फाइनेंस शौकत तरीन साहब का। उन्होंने कहा जी कि LNG के तो वो गैस के तो ऑर्डर ही लेट किए गए थे, वो होने चाहिए थे पहले। पूरे 2 महीने अमाद अदर साहब कहते रहे कि नहीं नहीं हम बिल्कुल हम इन टाइम थे। कल ही अपने ही एडवाइज़र ने वो बात कर दी। क्या एडवाइज़र साहब भी गलत कह रहे हैं? मतलब मैं नहीं कहता हमाद अदर सही कह रहा है, गलत कह रहा है, जो चीज़ें हैं सामने नज़र आ रही हैं। तो ये मैनेजमेंट स्किल होती हैं, ये गवर्नेंस के मसाइल होते हैं। लोग हड़तालें करते हैं, लोग सड़कों पे आते हैं, लोग अपनी डिमांड्स पुट करते हैं, लेकिन उनको कहना कि माशरा पस्ती पे चला गया है, फलां इधर हो गया, जो गवर्नमेंट के करने के काम है। मसलन अगर आपने 3 बार उनसे डिस्कशन की है, 3 बार आपने बातचीत की है, तो आप में इतनी स्किल तो हो। ये बातें जो आप आज हुकूमत हमें बता रही है उनको भी बताएं। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। यानी आपका मानना ये है कि गवर्नेंस का मसला है। मुजम्मिल साहब, वर्दी साहब, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि आपने गाड़ी का टैंक फुल करा लिया है, क्योंकि रावलपिंडी और लाहौर में जो है वो पेट्रोल पंप्स के बाहर तो लाइनें लगी हुई हैं लंबी। बिल्कुल, आज पैनिक बाइंग है और सभी गाड़ियों में पेट्रोल डलवा रहे हैं कि पता नहीं अगले 2 दिन मिलना है या नहीं मिल रहा। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये रेट ऑफ द गवर्नमेंट कहाँ है? सारी रेट और सारी गवर्नमेंट जो है, वज़ीर आज़म आधा टाइम तो तर्जुमानों के इजलास पे लगा देते हैं, फिर बाकी आधा टाइम जो है वज़रा है वो हर 10-10 मिनट बाद एक वज़ीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी होती है, स्क्रीन ऑक्यूपाई। हुकूमत का काम कब करते हैं ये? मुझे तो समझ नहीं आती। जितनी एक दिन में ये वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते हैं, अभी शाह महमूद करेंगे, फिर शेख रशीद करेंगे, फिर फवाद चौधरी करेंगे, फिर फरक हबीब करेंगे, फिर हमाद अदर करेंगे, फिर शौकत तरीन करेंगे। सारा दिन तो ये टीवी में बैठे रहते हैं। उसके बाद इनका इजलास, तर्जुमानों का इजलास शुरू हो जाता है, जिसमें सबको बताया जाता है कि आपने आज टीवी पे ये कहा, आज ये कहा। भाई ये आपका काम नहीं है। आपका काम गवर्नेंस है, आपका काम अपोजिशन से लड़ना नहीं है। अदलिया को उसका काम करने दें, अपोजिशन जाने, अदलिया जाने। आपका काम है इस मुल्क के आम आदमी को पेट्रोल मिल जाए, बिजली मिल जाए, गैस मिल जाए, उसको खाने के लिए गंदम मिल जाए, उसको चीनी मिल जाए। या चीनी 160 तक गई, अब बड़ा कह रहे हैं हम 90 ले आए। भाई इंक्वायरी तो 160 पे होनी चाहिए ना, कि 160 पे गई क्यों थी, वो पैसे किसने बनाए? वो वजीर कह रहे हैं देखे ना जी अब 90 पे आ गई है तो आप खबर नहीं चलाते। भाई 90 पे आना कोई खबर नहीं है, 160 पर जाना खबर है। और इसी तरह पेट्रोल मिल रहा है, ये कोई खबर नहीं है। पेट्रोल नहीं मिलेगा तो खबर है, और वो जो खबर है वो रेट ऑफ द गवर्नमेंट और गवर्नमेंट के ऊपर। आप कुछ ऐड करना चाह रही हैं, क्विकली ऐड कीजिएगा, उसके बाद मुझे ब्रेक की जाने पड़ना है। हाँ जी, मैं पराचा साहब से सिर्फ ये कहना चाह रही थी
کہ ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹیو دینے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ باتیں ویمسیکل ہو گئی ہیں. یہ پرسپیکٹیو تو ہم روز ہی ڈسکس کرتے ہیں کہ گورنمنٹ کی نااہلی ہے, انہوں نے پچھلے سال اس سے پچھلے سال گیس کے آرڈرز بھی لیٹ پلیس کیے, ان کو بائنگ کے میکنزمز اور ٹائمنگز کا نہیں پتا. یہ تو باتیں ہم روز کرتے ہیں, لیکن آج اگر ہم نے تھوڑا سا ڈفرینٹ پرسپیکٹیو بول دیا ہے تو اس پہ آپ پریشان نہ ہو. ٹھیک ہے, دوسرا میں چھوٹا نہیں کالی وزیر اعظم صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہیے اسی عوام کے بارے میں, حکومت نواز شریف کی ہو, عمران خان کی ہو یا کسی کی, صرف پاکستان واحد ملک ہے جہاں رمضان کے مہینے میں قیمتیں 4-6 گنا اوپر چلے جاتی ہیں. یہ معاشرہ ہے. ایگزیکٹ کورونا آیا یہاں پہ, میں یہ کورونا یہاں پہ آیا اور کسی نے کہا جی کہ سنا مکی علاج ہے. سنا مکی 200 روپے کلو بک رہی تھی, 5000 روپے کلو پہ چلی. ٹھیک ہے, نہیں ایک انجیکشن جہاں پہ 6000 کا انجیکشن اور لوگ مر رہے ہیں, وہ لوگوں نے یہاں 1,20,000 کا بیچا ہے. آپ کیا بات کر رہے ہیں جناب؟ معاشرہ ہے یہ, معاشرے کو ٹھیک کرنا. اسی معاشرے میں معاشرے کی غلطیاں بتائیں, جس معاشرے کو آج معاشرے کی غلطیاں چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. جنرل صاحب آپ کا پوائنٹ دیا گیا, مزمل صاحب آپ کا پوائنٹ دیا. میں ایک بات ضرور کرنا چاہ رہا ہوں. یہ ریٹ آف دی گورنمنٹ کا ایشو ہے, یہ معاشرے کی بات نہیں ہے. یہ ریٹ آف دی گورنمنٹ کی بات ہے جو نواز شریف نہیں ایسے نہیں جس معاشرے کو گالی نکالنا, جس معاشرے کو سوروردی صاحب ایک منٹ, جس معاشرے کو آج گالی دی جا رہی ہے اس پروگرام میں, اسی معاشرے نے ریکارڈ ٹیکس کلیکشن کی ہے. یہ حکومت مان رہی ہے. یہ وزیر اعظم صاحب کل کہہ رہے تھے کسی نے گالی آپ غلط بات کہ نہیں, گالی ڈزنٹ مین کہ ابیوز کیا جائے گا. یہی کہا جا رہا ہے کہ معاشرہ جو ہے وہ یقیناً معاشرے کو کسی نے خیر برا نہیں کہا. اطہر صاحب آپ کچھ ایڈ کیجیے, اس کے بعد مجھے بریک آپ سب کا پوائنٹ آ گیا. نہیں سر میری بات مجھے بریک کی جانب بڑھنا ہے. کورونا کے وقت میں کیا لوٹ مار ہوئی ہے سر, مجھے معاشرے کی پستی کی بات ہوئی, معاشرے کی بےحسی کی بات ہوئی. کتنا چوکا جائے گا اس معاشرے کو, کتنے ٹیکس لگائیں گے اس معاشرے کو. آپ سب کا پوائنٹ آ چکا ہے, آپ سب کا پوائنٹ آ چکا ہے, آپ سب کا پوائنٹ آ چکا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, ہم بریک کی جانب بڑھتے ہیں اور جب بریک سے واپس آئیں گے پھر اگلے سیگمنٹ کی جانب بڑھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. مہنگائی پاکستانی عوام کے لیے سب سے بڑا مسئلہ بن گیا ہے. پاکستانیوں کے جذبات کا اظہار سرویز سے بھی ہونے لگا ہے. افسوس کی سروے میں 43% پاکستانیوں نے مہنگائی کو ملک کا سب سے اہم اور اولین مسئلہ قرار دیا ہے. عوام کرپشن, بے روزگاری اور بری گورننس سے بھی کم پریشان نہیں ہے. مگر ہمارے تجزیہ کاروں کی نظر میں اس وقت ملک کو سب سے بڑا چیلنج کیا درپیش ہے, یہ انہی سے جان لیتے ہیں. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ کیا؟ مہنگائی, کرپشن, بے روزگاری اور غربت, یا پھر گورننس کا بحران؟ جنرل صاحب دیکھیں, فیکٹر سارے کچھ نہ کچھ اس میں ملوث ہیں, اس میں وہ شامل ہیں. گورننس کا بہت بڑا ایشو ہے. لازمی بات ہے کہ آپ مارکیٹ میں اگر سپلائیز کو ریگولیٹ نہیں کریں گے, ڈیمانڈ بڑھے گی تو اس کے مطابق سپلائیز انشور کرنا یہ حکومتوں کی ذمہ داری ہے. گو کہ اس میں لوور لیول کا ہوتا ہے, پروونشل لیول پہ یا یونین کونسل لیول پہ کام ہوگا, لیکن وہ بصورت نہیں ہے. تو یہ تو ایک بہت بڑا ایشو ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ ایکسیسو منافع خوری جب ہوتی ہے وہ بھی حکومت نے چیک کرنا ہے. اس کے لیے بھی کوئی نہ کوئی میکنزم ہوگا, وہ بھی گورننس کا حصہ ہے. کرپشن اس کے بعد سب سے بڑا مسئلہ ہے. کرپشن کا ریٹ بڑا ہے اس دور میں, اور پہلے سے زیادہ کرپشن ہو رہی ہے. نیچے لوور لیول پہ بہت زیادہ ہے. ان چیزوں کی وجہ سے جب آپ کرپشن پہ ملوث ہو جاتے ہیں تو پھر آپ کا چیکنگ سسٹم ختم ہو جاتا ہے. اگر کوئی آدمی مہنگی چیز بیچ رہا ہے, منافع خوری کر رہا ہے, وہ آپ کو 4 پیسے کھلائے گا, جس نے چیک کرنا وہ آرام سے بیٹھ جائے گا, تو چیکنگ سسٹم بھی ختم ہو جائے گا. تو میرا خیال ہے یہ 2 ایلیمنٹس جو ہیں یہ زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں اس وجہ سے زیادہ تباہی. ٹھیک ہو گیا. مزمل سہروردی صاحب, مہنگائی, کرپشن, بے روزگاری اور غربت یا پھر گورننس کا بحران, آپ کے خیال میں سب سے بڑا مسئلہ ان میں سے کیا ہے؟ نااہلی, انکمپیٹنس. میں سمجھتا ہوں یہ بنیادی طور پہ ایک انکمپیٹنٹ گورنمنٹ ہے. جو بنیادی چیزیں جو بیسکس ہیں
وہ بھی کرنے کے قابل نہیں ہے. مطلب جو غلطی ایک سال کرتی ہے پھر اگلے سال بھی کرتی ہے پھر اگلے سال بھی کرتی ہے. اپنی گیس سے دیکھ لیں, بجلی سے دیکھ لیں, آپ اور چیزوں کی آٹا بحران سے دیکھ لیں, چینی سے دیکھ لیں, مسلسل 3 سال جب ایک ہی بات ہو رہی ہو تو وہ انکمپیٹنس ہے کہ کیپیسٹی نہیں ہے ان حکمرانوں میں ان چیزوں سے ڈیل کرنے کی. نہ یہ گیس کو ڈیل کر پا رہے ہیں, نہ یہ جو لاس کی اینٹیٹیز ہیں, نہ یہ کرپشن کو ڈیل کر پا رہے ہیں. کسی بھی معاملے کو آپ کے خیال میں یہ ڈیل نہیں کر پا رہے ہیں, وہ کچھ بھی نہیں کر پا رہے ہیں. ٹھیک ہے, نااہلی جو ہے نا, نااہلی وہ سب سے بڑا مسئلہ ہے, نااہلی. ٹھیک ہے, اطہر کاظمی صاحب. دیکھیں جی, جتنے بھی مسائل ہیں اس وقت اس کو ٹھیک کرنے کی ذمہ داری حکومت کے اوپر ہے. اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے, اگر نااہلی ہے تو یقیناً حکومتی اداروں کی ہے, حکومت کی ہے. لیکن پاکستان کے اندر جو مسائل ہیں اس میں جس طرح جنرل صاحب نے بھی ذکر کیا, برا لگتا ہے بہت سارے لوگوں کو. ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں کہ آپ اسلام آباد کے اندر بیٹھے ہوئے, آپ میں سے کوئی بھی دوست جا کے پورے اسلام آباد میں سے کسی دکان سے مجھے خالص دودھ خرید کے بتا دے, پیراسیٹامول کی گولی بھی آپ نے لینی ہو نا تو گھر سے بتا کے بھیجتے ہیں فلانی دکان سے لینا, وہاں سے اصلی ملے گی. تو یہ ہماری معاشرے کی اس وقت اوور آل مجموعی حالت ہے. تو جہاں پہ حکومت کی نااہلی ہے وہاں پہ پھر جو اس طرح کے کردار ہیں وہ ہر جگہ سے فائدہ اٹھاتے ہیں, عید سے پہلے فائدہ اٹھاتے ہیں, ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں. چینیوں کی کتنی بوریاں چینی کی بوریاں پکڑی گئی ہیں پچھلے دن. کرپشن سب سے بڑا مسئلہ ہے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. شوکت پراچا صاحب دیکھیں, جتنے بھی کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں اس سیگمنٹ میں تو سب کنسنسس نظر آ رہا ہے آپ کے مہمانوں میں. جتنے کنٹریبیوٹنگ فیکٹرز ہیں وہ مہنگائی کے, کرپشن پہلے بھی تھی, نااہلی حکومتوں میں پہلے بھی رہی ہے, کوئی پرفیکٹ سسٹم نہیں رہا. لیکن اس وقت جو سب سے گلیرنگ چیز سامنے آئی ہے جس نے زندگی کو بے بس بنا دیا ہے, آپ کو یقین نہیں دودھ ملاوٹ والا ہے یا نہیں ہے, چینی اچھی ہے یا نہیں ہے, کوکنگ آئل ایک ایک رات میں 100 روپے قیمت بڑھی ہے. لوگوں کے پاس پہلے ہی پرچیزنگ پاور کم ہے, اوپر سے اتنی مہنگائی ہو گئی. تو سب سے زیادہ جس نے کرپل کیا ہے آج کے پاکستانی معاشرے کو وہ مہنگائی ہے, جس کا جتنا دل کرتا ہے وہ ریٹ بڑھا دیتا ہے اور اس پہ کوئی چیک نہیں ہے. گورننس پہلے بھی گندی رہی ہے, ایسی نہیں ہے بات کہ پاکستان میں کو پہلے دودھ کی نہریں بہتی رہی ہیں اور آج آگے پی ٹی آئی کے دور میں ہمارا جو ایک سٹرکچر ہے, جو اسٹیٹ سٹرکچر ہے, گورنمنٹ سٹرکچر ہے, وہ پہلے بھی رہا ہے. مہنگائی جو ہے سب سے اہم چیز مہنگائی ہے. سب سے بڑا مسئلہ آپ کے خیال میں مہنگائی ہے. زنیرہ, آپ کے خیال میں سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے اس وقت؟ اس وقت تو مہنگائی ہے, ڈیفینیٹلی مہنگائی ہے. پالیسیز کا فقدان ہے, پالیسی یا ڈائریکشن نہیں نظر آ رہی گورنمنٹ کی کہ وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے کسی بھی معاملے میں. گورننس کا تو ہمیشہ سے بیڈ گورننس پاکستان میں ہمیشہ سے رہی ہے, لیکن آئی تھنک پوسٹ کووڈ یا جو کووڈ کے بعد کا ابھی کا پیریڈ ہے اس میں جو مارکیٹ ہے وہ مینج نہیں ہو پا رہی ہے بالکل بھی گورنمنٹ سے. تو پہلا سال تو چلے نکال دیں, لیکن 2 سال ہو گئے ہیں, وہی چیزیں ہیں, وہی پرابلمس ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ گورنمنٹ کی نااہلی ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اس کا جو ٹرپل ایفیکٹ جا رہا ہے وہ 3 لیئرز پہ, وہ ان امپلائمنٹ جنریٹ کر رہا ہے, وہ پاورٹی لے کے آ رہا ہے, اور وہ پولیٹیکل ڈی جنریشن بھی لے کے آ رہا ہے. تو ساری چیزیں کنیکٹڈ ہیں, لیکن آف کورس گورنمنٹ ذمہ دار ہے. ٹھیک ہے, آپ کے خیال میں ساری چیزیں کنیکٹڈ ہیں, لیکن سب سے بڑا جو اہم مسئلہ آپ کے نزدیک ہے وہ مہنگائی ہے. یقیناً سب کی اپنی اپنی رائے ہے اور سب کا ماننا یہ گورننس کا بحران بھی ہے, بے روزگاری کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے عوام کو, کیونکہ کووڈ کے مسائل بھی تھے اور اس کی وجہ سے بہت سارے ایشوز کا سامنا کرنا پڑا, جس کی وجہ سے بے روزگاری بھی ہوئی, غربت بھی ہوئی, اور کرپشن کے مسائل بھی اپنی جگہ پر حکومتی سطح پر بھی ہیں, اور مہنگائی جو ہے وہ ایک اہم اور بڑا مسئلہ ہے. اسی کے ساتھ مجھے اور میرے مہمانوں کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد